الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. آپ حضرات کی مسلسل توجہات کا شکر گزار ہوں اور ولا ولی تولا اور ولایت کے عنوان پر یہ پانچویں تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. کل ایک اہم ضروری اور بنیادی بحث چھڑ چکی ہے اور اسی کے سلسلے میں بہت سی باتیں غور طلب ہیں. ہمارے عقائد کے لیے یہ ایک بیسک تھاٹ ہے, یہ بنیادی فکر ہے کہ جس پر آپ کو عملی طور سے پریکٹیکلی اپنی تنہائی میں غور و فکر کرنا پڑے گا, اور وہ یہ ہے کہ انسان بہت کچھ اپنے باطن سے وابستہ ہے, اور جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں یہ اس کا سراپا, یہ اس کا نقشہ, یہ اس کے ہاتھ پاؤں آنکھ ناک کان سر, جو کچھ آپ اعضا و جوارے دیکھ رہے ہیں یہ اس باطن کے مقابل میں بہت کم, بہت قلیل سی شے ہیں, یعنی ان کا کوئی شمار ہی نہیں ہے. انسان کا باطن ایک دریائے محیط ہے, ایک دریائے زخار ہے,
انسان کے باطن کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. بہرحال اس کا باطن اس کے ظاہر سے بہت زیادہ عمیق, بہت زیادہ گہرائی لیے ہوئے ہے, اور انسان ہر آن اپنے آپ کو اپنے باطن ہی میں کھویا ہوا پاتا ہے. انسان اپنے آپ کو ہر آن اپنے باطن میں کھویا ہوا پاتا ہے. آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, مجھے سن رہے ہیں, بظاہر خاموش ہیں, مگر کیا معلوم کسی کو کہ کن افکار کی موجوں میں آپ غوطہ زنی کر رہے ہیں؟ کیا معلوم آپ کو کہ آپ کے دماغ سے کتنی چیزیں گزر رہی ہیں؟ کیا خبر کسی کو کہ آپ کہاں کہاں کس کس منزل تک پہنچ کر پھر واپس آ رہے ہیں؟ ہر ایک کے لیے اس کا باطن ایک لا متناہی صحرا ہے, یعنی جس کی کوئی انتہا نہیں ہے اس کا باطن. اور پھر آپ نے یہ بھی غور کیا ہوگا کہ راستے میں گزرتے ہوئے تو آپ کو یہ نظر آتا ہے کہ انسان گزر رہے ہیں, لیکن کیا آپ کسی کے متعلق یہ بتلا سکتے ہیں اس کے اعضاء و جوارح کو دیکھ کے کہ اس کی نیت کیا ہے, اس کا ارادہ کیا ہے, کہاں جا رہا ہے, کیا چاہتا ہے, اچھا کام ہے, برا کام ہے, کوئی چیز آپ پہ ظاہر ہے؟ نہیں ہے. نہیں, خود وہ نہیں چاہتا کہ اس کے راز کو کوئی اور جانے, اس لیے اور مضبوطی سے اپنے باطن کے گرد حصار پر حصار لگائے ہوئے وہ یہ چاہتا ہے کہ کوئی اس کو پہچاننے ہی نہ پائے. نیکی ہو کہ بدی, اچھائی ہو کہ برائی, ہر انسان اپنے باطن سے متاثر ہوتا ہے. ہر انسان اپنے باطن سے متاثر ہوتا ہے. اس جملے کو ایک مرتبہ پھر سمجھا دوں تاکہ ہم جب سلسلہ کلام میں آئیں تو کہیں کوئی چیز ادھوری نہ رہے. دیکھیے, یہ جو میں کہہ رہا تھا کہ ہر انسان راستے سے گزرتے ہوئے یہ نہیں ظاہر کرتا کہ اس کی نیت کیا ہے, اس کا ارادہ کیا ہے, اس کا منشا کیا ہے, وہ چاہتا کیا ہے, اس کے معنی یہ ہے کہ آپ اس کے ظاہر سے اس کے باطن کا پتہ نہیں چلا سکتے. کسی انسان کے ظاہر سے اس کے باطن کا پتہ نہیں چلا سکتے, مگر خود اس انسان کا ظاہر اس کے باطن سے اتنا پیوستہ ہے کہ باطن چاہے تو اس کے اعضاء و جوارح حرکت کرے, باطن چاہے تو یہ آگے بڑھے پیچھے ہٹے, باطن چاہے اس کا تو یہ کسی کام کے لیے نکلے یا کسی کام سے واپس آ جائے. یہ اس کا چاہنا نہ چاہنا ہے جو اعضاء و جوارح سے متعلق نہیں ہے. اعضاء و جوارح کا یہ کام نہیں ہے کہ چاہے, چاہتا ہے کوئی اور اس کے باطن میں, چاہتا ہے کوئی اور اس کے باطن میں. جب کہیں آنکھیں دیکھتی ہیں, جب کہیں کان سنتے ہیں, جب کہیں ناک سونگتی ہے, جب کہیں زبان حرکت کرتی ہے, جب کہیں ہاتھ اٹھتے ہیں, پاؤں حرکت کرتے ہیں, کوئی اور چاہے اس کے باطن میں, کوئی اور چاہے تو اس وقت انسان کے اعضاء و جوارح حرکت کرتے ہیں. تو اس کے معنی کیا ہوئے؟ انسان کے ظاہر پر انسان کا باطن اثر انداز ہے. یہ خلاصہ کلام, یعنی باطن ظاہر پہ اثر انداز ہے, اتنا اثر انداز کہ کسی بات پہ غصہ آ جائے,
غصہ آئے تو غصے کے لیے ظاہر ہے کہ غصے کا مرکز ہاتھ پاؤں نہیں ہے, وہ آپ کا باطن ہے, مگر چہرہ سرخ ہو گیا, چہرہ سرخ ہو گیا, کانپنے لگے, اور مسرت کی کوئی بات آپ نے سنی اور معلوم ہوا کہ اب خوشی محسوس ہو رہی ہے, تو ایک مرتبہ ایسا محسوس ہوا کہ جیسے ایک ابتہاج کی کیفیت پورے اعضاء و جوارے میں آئی, آپ مسکرانے لگے. یعنی کوئی آپ کو خوش کر دے, کوئی آپ کو رنجیدہ کر دے, تو آپ کا باطن پہلے متاثر ہو, پھر وہ ظاہر کو متاثر کرے. اس طرح سے ہم جب اپنے ظاہر کو اپنے باطن سے چسپیدہ رکھتے ہیں, تو کیا ہم یہ نہیں سمجھتے کہ ساری کائنات میں اتصال بالغیب ہے؟ کلی کی گفتگو تھی. کیا ہم یہ نہیں سمجھتے کہ ساری کائنات میں اتصال بالغیب ہے؟ ایک انسان کا یہ عالم ہے تو کائنات یقیناً کسی غیب کے تابع ہے. یہ جسم عالم اکبر کسی نفس اعظم کے تابع ہے. اور اس طرح سے سارا عالم غیب سے متصل ہے, غیب سے متصل ہے, غیب سے اشارے پا رہا ہے, غیب سے اشارے پا کر متحرک ہے, رواں دواں ہے, فضا میں ہر چیز حرکت کر رہی ہے, غیب کا حکم ہے, غیب کا اشارہ ہے, اتصال بالغیب لازم ہے. غیب سے متصل ہو, اور اتصال بالغیب بدعت نہیں ہے. میں سمجھانا چاہتا ہوں, اتصال بالغیب بدعت نہیں ہے, اس لیے نہیں ہے کہ اتصال بالغیب ہی کی ایک تعریف ہے. بتائیے, ایمان آنکھوں میں ہے, ایمان زبان پر ہے, ایمان اعضاء و جوارح میں, ایمان تو دل میں ہے نا. تو پھر ایمان بالغیب کے معنی یہی ہوئے کہ دل غیب سے متصل ہو گیا. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدن للمتقین الذین یؤمنون بالغیب. یہ کتاب, اس میں شک کی گنجائش نہیں, ہدایت کرتی ہے متقین کو, اور وہ متقین جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. ایمان ایک قلبی کیفیت ہے, ایمان ایک قلبی کیفیت ہے, اور قلب متصل ہے غیب سے. آپ نے دیکھا اس آئے وافی ہدایہ میں ایک عجیب منزل آ گئی. میں ابھی کہہ رہا تھا ظاہر سے باطن آپ کا ملا ہوا ہے, مگر قرآن نے کہا نہیں, غیب سے غیب ملا ہوا ہے. دیکھیے, ایمان قلب کی ایک کیفیت کا نام ہے. قلب وہ نہیں ہے کہ جو آپ کے فزیشن کی تعریف میں آئے کہ گوشت کا ایک ایسا حصہ جو مسلسل حرکت کرتا ہوا اور پمپنگ اسٹیشن بن جائے, خون کو پھینکے تمام جسم میں. اگر یہ تعریف ہو جائے تو اس میں اگر صرف خون کو پھینکنے کی تاثیر ہے تو اس دل میں ایمان کہاں ہے؟ تو اس لیے فزیشن کی تعریف سے دل نہ دیکھیے. دل احساسات کا وہ مرکز ہے کہ جس دل میں محبت ہے, عداوت ہے, نفرت ہے, چاہت ہے, جس دل میں شجاعت ہے, سخاوت ہے, جس دل میں بزدلی ہے, جس دل میں ناراض ہونے کی کیفیت ہے, جتنے صفات ہیں انسان کے, اس کا منبع یہ دل ہے. اور یہ دل نظر نہیں آتا, اس کی ایک کیفیت ہے ایمان جو خود غیب ہے. اور خدا فرماتا ہے کہ اب یہ ایمان غیب پر ہو.
یہ ایمان غیب پر ہو الذین یؤمنون بالغیب جو غیب پہ ایمان رکھے تو ہم ہر عالم میں ہر حال میں غیب سے متصل ہیں غیب سے متصل ہیں غیب سے اتصال ہے اب یہ اتصال اگر رسمی ہے تو قابل ذکر نہیں ہے یعنی اگر یہ اتصال صرف اس لیے ہے کہ قرآن کی آیت جب پڑھیں تو ہم یہ کہیں کہ ہاں ہم کو غیب پہ ایمان ہے اور ہم نہ سمجھیں کہ غیب کیا ہے تو یہ رسم ہے رسم ہے قابل ذکر نہیں اور اگر یہ ایمان دعوت عمل ہے اگر یہ ایمان یقین ہے اگر یہ ایمان حقیقت ہے کہ دل کو غیب سے ربط ہے دل کو غیب سے ربط ہے تو ربط ہو نہیں سکتا جب تک دو چیزوں میں باہمی ارتباط نہ ہو اتصال ہو نہیں سکتا جب تک دو چیزیں نزدیک نہ ہو اور جہاں قربت ثابت ہے نزدیکی ثابت ہے وہاں ولا ثابت ہے ولایت ثابت ہے محبت ثابت ہے معرفت ثابت ہے تو اتصال بالغیب محبت کے بغیر ناممکن ہے کہ کسی سے محبت رہے تو دل متصل رہے نعرہ حیدری نعرہ حیدری کسی سے متصل رہے اسی وقت جبکہ دل کو کسی سے لگاؤ ہو اگر دل میں منافرت ہے تو متصل کیوں رہے اگر دل میں نفرت ہے تو ارتباط کیوں پیدا کرے ارتباط و اتصال کے معنی ہی یہ ہے کہ دل کو لگاؤ ہے اچھا لگاؤ کی کیا صورت ہے جہاں میلان ایک ہو جہاں عطوفتیں ایک ہو جہاں رجحانات ایک ہو وہاں لگاؤ ہے قوم میں انہی تقریروں میں قوم کی تعریف کر چکا ہوں قوم نام ہے افراد کے ان مجموعے کا جن کے میلانات جن کی عطوفتیں جن کے رجحانات ایک ہوں اس کو کہتے ہیں قوم اب وہ کفر کے رجحانات ہو تو وہ کفر کی قوم ایمان کے رجحانات ہیں ایمان کی قوم دوستی کے رجحانات ہیں تو دوستی کی قوم دشمنی کے رجحانات ہیں تو دشمنی کی قوم جس کے رجحانات ایک ہوں میلانات ایک ہوں عواطف ایک ہوں تو امیال و عواطف کے مجموعے کا نام کہ جو اکسانیت پیدا کر لے قوم ہے جہاں ایک دوسرے کی قدروں کو جانے اور یہ کہے جس کو میں چاہتا ہوں یہ بھی چاہتا ہے تو اب ہم دونوں میں ربط پیدا ہوا اس مرکز کی وجہ سے اس مرکز کی وجہ سے کہ جس کو ہم دونوں چاہتے ہیں تو آپ نے دیکھا کہ مرکز سے محبت نے محبت کو تقسیم کر دیا چاہنے والوں کی محبت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری اللہ ولی المومنین اللہ صاحبان ایمان کا ولی آل عمران انما ولیکم اللہ اللہ تمہارا ولی ہے اور اگر اس طرح سے انسان رجوع کرتا ہے اس ولایت مطلقہ کی طرف اور یہ دیکھتا ہے کہ جس طرح میں نے اس کو ولی بنایا ہے یا جس جیسے میں ولی سمجھتا ہوں یا جس طرح سے وہ میرا ولی ہے
اور بھی اس کو اسی طرح سے ولی جانتے ہیں. تو اس طرح سے باہم ولی سمجھنے والے پھر آپس میں اولیاء ہو جاتے ہیں, دوست ہو جاتے ہیں. اس لیے ارشاد ہوا, یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین, اے صاحبان ایمان, ایمان والوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست نہ بنانا. ایمان والے عواطف کے اعتبار سے, امیال کے اعتبار سے, رجحانات کے اعتبار سے ایک رنگی رکھتے ہیں. اس لیے جہاں ایک رنگی ہو وہاں تم دوست بنا سکتے ہو, جہاں ایک رنگی نہیں ہے وہاں دوستی کا ذکر کیا ہے, وہاں دوستی نبھے گی نہیں اور نمائشی گفتگو ہوگی اور یہ ہوگا کہ گویا کچھ کہیں گے کچھ کریں گے, نفاق پیدا ہو جائے گا. اس لیے اے صاحبان ایمان, سوا صاحبان ایمان کے کسی کو اپنا دوست نہ بنانا. تو ہم کل کی مجلس میں عرض کر رہے تھے کہ مقام ولایت اتصال بالغیب ہے, غیب سے کوئی متصل ہو, غیب سے کوئی متصل ہو. تو وہیں آج ہی عرض کر رہا تھا میں اپنی تمہید میں کہ غیب کا اثر شہود پر, باطن کا اثر ظاہر پر, چھپی ہوئی چیز کا اثر نمایاں چیز پر بے اختیار ثابت ہے. ہر غیب ہر شہود کو متاثر کر رہا ہے, ہر باطن ہر ظاہر پر اثر انداز ہے. ہر چھپی ہوئی شے ہر ظاہر رہنے والی شے کو متاثر کرتی ہے. اور اگر یہ گفتگو ذہن میں رہے تو پھر اثر و نفوس کو دیکھتے ہوئے آپ دیکھیں گے, اثر و نفوس کو دیکھتے ہوئے آپ دیکھیں گے کہ جو جتنا آپ کے لیے مفید ہے, جتنی جس کی افادیت ہے, جتنا جس کا افاضہ ہے, جتنا آپ جس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, اسی قدر آپ کا ظاہر اس باطن سے یا اس غیب سے متاثر ہوگا. یعنی اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ صبح ہوتی ہے تو وہی مدد کرے, شام ہو تو وہی آئے, میری روزی وہی سہارا بن جائے, میری بیماری وہی صحت کا حکم دے, بے روزگاری وہی دور کرے. یعنی ہر گوشہ حیات پر اگر کوئی غیبی طاقت حکمراں ہو رہی ہو تو چونکہ افادیت محیط ہوتی جا رہی ہے اس لیے ارتباط بھی ہر آن پیدا ہوتا جا رہا ہے. اس لیے کہ یہ ضرورت ہوئی, ضرورت کی تکمیل ہوئی, جہاں ضرورت ہوئی میں نے آواز دی, فوراً اس نے کہا لبیک, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. آپ سمجھیں افادیت کے اوپر ہے, افاضے پر ہے کہ جتنی ضرورت اس قدر ہی انسان کی قدر. یہ ایک عجیب معیار ہے کہ قدر کی تعریف یہ ہے کہ ضرورت کیا ہے. یہ گانا چنگیزی نے چار مصرے کہے تھے اور چونکہ محفل ایسی ہے کہ جہاں بعض ادیب بھی موجود ہیں ان کو سنا رہا ہوں یہ گانا چنگیزی کے چار مصرے. ہاں فکر رسا دیکھ بڑا بول نہ بول, گنجین اعراض اندھی نگری میں نہ کھول. ہاں فکر رسا دیکھ بڑا بول نہ بول, گنجین اعراض اندھی نگری میں نہ کھول, جس کی جتنی ضرورت اتنی قیمت, جس کی جتنی ضرورت اتنی قیمت, ہیرا کبھی کنکر ہے کبھی ہے انمول.
ہیرا کبھی کنکر ہے کبھی ہے انمول، اگر قدر ہے تو وہ انمول ہے اور کسی کے پاس قدر نہیں ہے تو کنکر ہے۔ بالکل اسی طرح ضرورت جتنی بڑھتی جائے گی اور انسان یہ محسوس کرے گا کہ افادہ اتنا ہے، اتنا فائدہ اٹھا رہا ہوں، اتنا فائدہ اٹھا رہا ہوں، تو جتنا یہ احساس بڑھتا جائے گا اتنا اتصال غیب سے بڑھتا جائے گا، اتنا اتصال غیب سے بڑھتا جائے گا۔ احساس پر ہے کہ مجھے فائدہ کیا ہوا، مجھے کیا فائدہ ہوا۔ دیکھیے قرآن اگر یہ کہتا ہے کہ متقی وہی ہے جو غیب پہ ایمان رکھے، تو غیب کیا چیز ہے؟ خود غیب کیا چیز، یعنی یہی ایمان رکھے کہ کوئی چیز چھپی ہوئی ہے، یہ تو کوئی ایمان نہیں ہوا، یہ تو کوئی ایمان نہیں ہوا کہ کوئی چیز پوشیدہ ہے، نہیں، ایمان اس امر پر رکھے کہ کوئی غیب میرے شہود پر کنٹرول کیے ہوئے ہے، کوئی غیب میرے ظہور کو سنبھالے ہوئے ہے، ہر آن اسی کے توجہات سے جی رہا ہوں، ہر آن اسی کے احسانات سے اپنے آپ کو متحرک پاتا ہوں۔ جہاں یہ احساس جتنا قوی ہوگا اتنا اتصال بالغیب قوی ہوگا، اور جتنا اتصال بالغیب قوی ہوگا اتنی قربت بڑھے گی، جتنی قربت بڑھے گی ولایت بڑھے گی، جتنی ولایت بڑھے گی اتنا تصرف کا اندازہ ہوگا کہ میں جس کا دوست ہوں وہ ایسا ولی ہے۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس موقع پر ہم یہ اتصال بالغیب کو اگر سمجھ سکے، اور اگر آپ اس فکر میں کبھی کسی اپنے تنہائی کے لمحے کو گزارنے کے قابل ہو جائیں کہ ہم کس طرح سے متصل ہیں غیب، کس طرح سے متصل ہیں غیب، تو اس وقت آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہاں اتنا ارتباط، اتنا ارتباط ہے کہ جہاں دائرہ وسیع ہوتا جا رہا ہے امیال و عواطف کی اکسانی کا، اور آدمی ایک خاص طریقہ زندگی کا پابند ہو کر اپنے آپ کو یہ محسوس کرتا ہے کہ اب میرا عقیدہ یہ ہے، میرا بلیف یہ ہے، میرا فیت یہ ہے۔ میں شاید صحیح طور پر اس وقت سمجھا سکوں جب سورہ واقعہ کی آیت پڑھوں۔ یہ سورہ واقعہ، یہ 56 سورہ ہے، سورہ رحمان کے بعد سورہ حدید سے پہلے، جو ہمیشہ پڑھتے ہیں آپ شبائے جمعہ۔ وہ اما ان کان من اصحاب الیمین فسلام لک من اصحاب الیمین، اگر تو یمین کے ساتھیوں میں سے ہے تو یمین کے ساتھیوں کا سلام تجھ پر ہو۔ وہ اما ان کان من اصحاب الیمین فسلام لک من اصحاب الیمین واما ان کان من المکذبین الضالین فنزل من حمیم وتصلیت جحیم، اور اگر نہیں جھٹلانے والے گمراہوں سے تیرا تعلق ہے تو جاؤ جہنم میں، تمہارا مسکن وہ ہے، تمہارا ماوا وہ ہے۔ تو آپ نے دیکھا کہ دو گروہ بن گئے، اصحاب یمین ایک طرف، جھٹلانے والے ایک طرف، اور اگر اس گروہ سے متعلق ہے تو پھر یہ گروہ کی ضرورت نہیں ہے کہ ایک ہی سن میں رہیں، ایک ہی دور میں رہیں،
1400 برس پہلے اگر کوئی گزر گیا ہو اور آج کوئی اصحاب یمین میں آ رہا ہو تو ان کا سلام تم پر مثال میں نے دی ہے پھر یہ مثال ذہن میں رہے اور بڑی اہم مثال ہے یہ نہیں کہ آپ اس پہ غور نہ کریں بلکہ چونکہ ایک اہم باب ہے نہج البلاغہ کا اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ جنگ جمل کی کامیابی و کامرانی کو دیکھ کر امیر المومنین کے ایک ساتھی نے پائے اقدس پہ بوسہ دے کے کہا مولا یہ فتح مبارک ہو میرا بھائی کتنا تڑپ رہا تھا کہ آج اس جنگ میں آپ کے ساتھ شریک رہے آج اس جنگ میں آپ کی طرف سے ہو کر لڑے تو آپ نے کہا کیا واقعی وہ یہ چاہتا تھا کہ ہمارے ساتھ رہے اس نے عرض کیا ہاں آپ نے ارشاد فرمایا لقد شہدنا فی اسکرنا ہذا اقوام فی اسلاب الرجال وارحام النساء آج ہم اس جنگ کے میدان میں کھڑے ہو کر قیامت تک ماں باپ کی سلبوں میں اور رحموں میں اپنے دوستوں کو دیکھ رہے ہیں جن کی تمنا یہ تھی کہ کاش ہم علی کے ساتھ ہوتے لقد شہدنا پھر اس جملے کو دیکھیں لقد شہدنا فی اسکرنا ہذا ہم نے پایا ان کو ہمارے لشکر میں جن کی تمنا بعد میں ہوگی کہ کاش ہم ہوتے وہ آج ہمارے لشکر میں ہیں وَأَمَّا اِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ اگر اصحاب یمین سے ہے تو اصحاب یمین کا سلام ہو اصحاب یمین کا سلام ہو اور اصحاب یمین کون ہے اصحاب یمین کون ہے جن کے اتصال بالغیب کی کیفیت یہ ہے کہ قیامت میں آپ کا نفس مسئول ہے جواب دہ ہے ریسپانسبل ہے نفس انسانی مسئول ہے ارشاد ہوا کل نفس بما کسبت رہینۃ قیامت میں ہر نفس اپنے کیے کا ذمہ دار ہے الا اصحاب الیمین یہ استثناء کس مقام پر آیا دیکھیے کل نفس بما کسبت رہینۃ الا اصحاب الیمین ہر نفس اپنے کیے کا ذمہ دار ہے مگر اصحاب یمین بہرحال ایک علمی منزل ہے اب یہ تو نہیں کہتا کہ اصحاب یمین سے کیا معنی لیے گئے ترجمہ کرنے والوں نے کہا سیدھے ہاتھ والے اور سیاسی اعتبار سے ترجمہ کیا رائٹسٹ یہ رائٹسٹ ظاہر ہے کہ جب سیاسی ترجمہ ہو سکتا ہے اور اپنی زبان کے اعتبار سے ترجمہ ہو سکتا ہے تو عادات کے اعتبار سے بھی ترجمہ ہو سکتا ہے یمین کے چار حرف ہیں دو یہ ایک میم ایک نون یہ کے 10 میم کے 40 50 پھر یہ کے 10 60 پھر نون کے 50 110 110 یمین 110 علی کچھ معنی سمجھ میں آئے یا سیدھے ہاتھ والے اور پھر سیدھی طرف رہنے والے تو صحیح طور پر نشاندہی نہیں ہو رہی تھی اب پتہ
وتلا كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين. ہر نفس اپنے کیے کا ذمہ دار ہے مگر اصحاب یمین. فی جنات یتساءلون عن المجرمین, جنتوں میں بیٹھے ہوئے مجرمین سے پکار پکار کے پوچھیں گے ما سلککم فی سقر, کیسے آئے جہنم میں. یعنی جن کی منزل حساب و کتاب کی نہیں ہے, اصحاب یمین وہ ہیں کہ جو مسئول نہیں ہیں. یہ قرآن, یہ قرآن ہے اور قرآن کا ترجمہ کیا گیا کل نفس بما کسبت رہینۃ الا اصحاب الیمین واما ان کان من اصحاب الیمین فسلام لک من اصحاب الیمین. اگر اصحاب یمین سے ہے تو اصحاب یمین کا سلام پہنچے, اگر آج کوئی ہے اصحاب یمین سے تو سلمان کا سلام پہنچے, بوزر کا سلام پہنچے, مقداد کا سلام پہنچے, عمار کا سلام پہنچے, کمائل کا سلام پہنچے. یہ نہ سمجھنا کہ تنہا مولا تمہاری نگرانی کرتے ہیں, بلکہ مولا کے ہر تمام غلام جتنے بھی ادوار میں گزرے وہ بھی مولا کے ساتھ ساتھ تمہاری نگرانی کر رہے ہیں. میں نے زحمت دی, ظاہر ہے کہ منزل ولا ہے, محبت کی منزل ہے اور گفتگو ولایت پر ہے. ہم صرف آج یہ بحث کر رہے تھے کہ باطن کا اثر ظاہر پر, غائب کا اثر شہود پر, چھپی ہوئی چیز کا اثر ظاہر ہونے والی چیز. تو اس کے معنی یہ ہیں کہ ذرا سا آپ یہ آخری منازل ہیں فکر کے, اگر آپ نے طے کر لیا تو کل صبح کی مجلس میں انشاءاللہ پھر اس مسئلے کو تکمیل پر پہنچائیں گے تاکہ ہم آگے بڑھ جائیں. اور وہ یہ ہے کہ کیا آپ واقعی یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے متصل بیٹھنے والا جس کے لیے میں نے پہلے دن کہا تھا کہ راغب اصفہانی نے کہا کہ جو بغیر فاصلے کے بیٹھے وہ ولی ہے, متصل بیٹھنے والا, نزدیک بیٹھنے والا, اتنی قربت سے بیٹھنے والا, کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے حقائق سے وہ واقف ہو جائے؟ کون اس وقت کہاں بیٹھا ہوا ہے؟ کیا وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میرے دل کا حال یہ جانتا ہے جو بازو بیٹھا ہوا ہے؟ نہیں ہے, نہیں جانتا. مگر اس کے ساتھ ساتھ یہی نہیں, بلکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنے دل کی کیفیت کو تو گھر والوں سے بھی چھپاتا ہے, اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ چھپا کر یہ کہتا ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ پھر سمجھو گے, ایک وقت آئے گا کہ پھر سمجھو گے. اس لیے وہ اپنی بلندی کو محسوس کرتا ہے, اپنی بلندی کو محسوس کرتا ہے کہ ہم نے چھپایا ہے. بلند آدمی یہ نہیں ہے کہ سب ظاہر کر دے, بلند آدمی وہ ہے کہ کچھ ظاہر کرے تو کچھ چھپائے بھی, کچھ چھپائے بھی, اور چھپائے یہ سمجھ کر کہ اگر آج زمانہ اس راز کو نہ پائے تو کل, اور کل نہ پائے تو پھر قیامت تک کوئی دور آئے کہ دنیا کے سمجھ میں آئے یہ راز اس لیے چھپایا تھا. یہ بڑائی کی دلیل ہے, یہ بزرگی کی دلیل ہے کہ کس نے کیا اور کہاں چھپایا. آئیے میرے ساتھ قرآن مجید کی ان آیتوں کو پڑھیے. حضرت ابراہیم دعا کر رہے ہیں کہ پروردگار وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام, پروردگار مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچا لے.
انہن عزللن کثیرا من الناس، پروردگار یہ بتوں نے بہت سے انسانوں کو تباہ کر دیا، فمن تبعنی فانہ من فہو منی ومن اسانی فانک غفور رحیم، اب جو میری پیروی کرے وہ مجھ سے ہے اور جو میری معصیت کرے تو بخشنے والا ہے، اب چاہے بخش دے چاہے اسے انتقام لے، یہ تیرے ذمہ ہے پروردگار. ربنا ابراہیم، ابراہیم ولی نبی رسول اولو العزم صاحب شریعت خلیل امام، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، پروردگار ایک بے آب و گیاہ میدان میں تیرے مکان محترم کے پاس میں اپنی بعض ذریت کو آباد کر رہا ہوں. ربنا لیقیم الصلاۃ، پروردگار میں اس لیے آباد کر رہا ہوں کہ یہ تیری نماز کو قائم کریں. واجعل افئدتا من الناس تہوی الیہم، انسانوں کے دلوں کو ان کی طرف پھیر دے. ورزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون، پروردگار ان کو پھلوں کا رزق دے تاکہ وہ تیرا شکر ادا کریں، ان کو ثمر دے ثمر. اب یہ جتنی باتیں قرآن کی باتیں ہیں، یعنی قرآن کا بھی وہی حال ہے کہ جہاں یہ پتا چل جائے کہ ہر لفظ اپنے مقام پر محکم ہے، ہر لفظ اپنے مقام پر متشابہ، ہر لفظ میں ایک راز ہے، ہر لفظ کا ایک باطن ہے، ہر لفظ پر پردے پڑے ہوئے ہیں، جیسے جیسے زمانہ آگے بڑھتا جاتا ہے متشابہ محکم ہوتا جاتا ہے. ارشاد ہوا کہ پروردگار ان کو ثمرات کا رزق دے، ان کو پھلوں کا رزق دے. آپ کو معلوم ہے پھل، پھل میوہ قلب میوہ دل، یعنی ان کی نسل کو آگے بڑھا دے، یہ شجر ہیں ان کو ثمر دے، یہ شجر ہیں ان کو ثمر دے. ورزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون، ربنا یہ آخری منزل، ربنا انک تعلم، تجھے علم ہے، ما نخفی و ما نعلن، ہم نے چھپایا کیا ہے اور ہم نے ظاہر کیا کیا ہے. ابراہیم انک تعلم ما نخفی و ما نعلن، تجھے علم ہے کہ ہم نے کیا چھپایا ہے اور کس بات کا اعلان کیا ہے. اپنی اولاد کو ایک بے آب و گیاہ میں آباد کر دینا ہر کس و ناکس کے سمجھ میں نہیں آ سکتا. تو جانتا ہے کہ آنے والا زمانہ جیسے جیسے آگے بڑھتا جائے گا اس وقت وہ پہچانیں گے، اس وقت وہ پہچانیں گے کہ یہ اولاد کو اپنی ابراہیم نے کعبے کے قریب کیوں بسایا. انک تعلم ما نخفی و ما نعلن، تجھے معلوم ہے کہ ہم نے چھپایا کیا ہے، ہم نے اعلان کیا کیا ہے. وما یخفا علی اللہ من شیء فی الارض ولا فی السماء، اور اللہ سے کوئی چیز زمین و آسمان میں چھپی ہوئی نہیں ہے. یہ ابراہیم کی دعا، اور ہم زیارت جامعہ میں کہتے ہیں یا اولیاء اللہ، اے دوستان خدا، انی مؤمن بسرکم وعلانیتکم، میں تمہاری چھپی ہوئی چیزوں پر بھی ایمان رکھتا ہوں، تمہاری ظاہر کی ہوئی چیزوں پر بھی ایمان رکھتا ہوں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، انی مؤمن بسرکم وعلانیتکم، میں تمہارے راز پر بھی ایمان رکھتا ہوں، تمہارے اعلان پہ بھی ایمان رکھتا ہوں، تمہارے سر و علن پہ ایمان رکھتا ہوں. ابراہیم کہتے ہیں کہ پروردگار تو جانتا ہے کہ ہم نے کچھ چھپایا ہے، یہ بڑائی کی دلیل ہے، اپنے معبود سے کہہ رہے ہیں کہ تجھ سے نہیں چھپایا، تجھ سے نہیں جی پایا، کیونکہ بات کی آیت فوراً کہتی ہے وَمَا يَخْفَى عَلَى اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ، اللہ سے زمین و آسمان میں کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، مگر ان سے چھپایا ہے.
ان سے چھپایا ہے اور اس لیے چھپایا ہے کہ اگر آج کہہ دیتے ہیں تو اس نسل کا خاتمہ ہو جائے اس نسل کا خاتمہ ہو جائے چھپایا ہے تاکہ یہ جانیں کہ ایک بادیہ نورد قبیلہ آ کے یہاں بے آب و گیاہ زمین پر آباد ہو گیا ہے چھپا رہے ہیں تاکہ آہستہ آہستہ ان کی نسلیں پھیلیں اور اس طرح سے حفظ دین کا انتظام ہو ہم نے چھپایا ہے ہم نے چھپایا ہے جب ان کے کارنامے دنیا کے سامنے آئیں گے تو دنیا جان لے گی کہ ابراہیم کی دعا کیسے قبول ہوئی ابراہیم کی دعا کیسے قبول ہوئی اس لیے اولیاء خدا جو متصل ہیں غیب سے سب کچھ ظاہر نہیں ہے بہت کچھ چھپے ہوئے ہیں اگر کسی کا ایک جلوہ آپ کو معلوم ہے یہ خیبر ہے یہ خندق ہے یہ احد ہے یہ بدر ہے یہ حنین ہے اگر اتنا معلوم ہے تو یہ نہ سمجھو کہ سب کچھ جان لیا یہ نہ سمجھو کہ سب کچھ جان لیا اگر یہ آپ کو سنایا گیا کہ مولود کعبہ ہیں اگر آپ سے یہ کہا گیا کہ غدیر میں ان کے لیے یہ کہا گیا اگر آپ سے یہ کہا گیا کہ یہ بت شکن ہیں اتنے فضائل سن کر آپ یہ نہ سمجھو اب یہ ظاہر ہو گئے نہیں ابھی اتنے چھپے ہوئے ہیں کہ قیامت تک عارفوں کے لیے یہ عرفان کا دریا بنے ہوئے ہیں میں نے زحمت دی وقت ختم ہو چکا یہ عرفان کا دریا بنے ہوئے ان کو کون پہچان ارشاد فرماتے ہیں میرے آٹھویں امام علی ابن موسی الرضا صلوات اللہ وسلامہ علیہ آج جن کی شب شہادت ارشاد فرماتے ہیں ہیہات ہیہات زلت العقول و طاحت العلوم و قلت الالسن عن معرفت من معرفت الامام عقلوں میں کوتاہی ہے امام رضا فرما رہے ہیں خطبہ ہے مشہور امام کا خراسان میں امامت کے سلسلے میں ہیہات زلت العقول و طاحت العلوم و زاغت الابصار و قلت الالسن زبانیں گنگ ہیں آنکھیں چندری آ گئی ہیں دماغ کام نہیں کر سکتے ہیں امام کی معرفت میں معرفت امام اتنے بلند ظاہر ہے کہ خود امام جب اپنا تعارف اس طرح سے کرے تو ہم یہ جان کر کہ یقیناً فرزند رسول آپ نے کچھ چھپایا ہے آپ نے کچھ اعلان کیا ہے ابھی دنیا پوری طرح جان نہ سکی کہ آپ مدینے سے کیوں گئے ابھی دنیا جان نہ سکی کہ آپ نے خراسان کو کیوں بسایا ابھی دنیا پہچان نہ سکی کہ آپ نے یہ زندگی جاویدانی اس زمین کے حصے پہ کیوں بسر کی مگر ظاہر ہے کہ کل جب میں اسی مقام پر اسی عزا خانے میں 10 بجے دن کے اپنی تقریر کے سلسلے میں اس مظلوم امام کے حالات پر مختصر سی روشنی ڈالنے کی کوشش کروں تو اس وقت آپ خود محسوس کریں گے کہ
اتنی زندگی ہماری گزر گئی، کیا آپ کو پوری معرفت حاصل ہے امام رضا کی؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ امام زامن کیوں ہیں؟ یہ سامن الائمہ امام زامن کیوں ہیں؟ ہر ایک کے تو محافظ بنے، ہر ایک کے تو محافظ بنے اور عالم غربت میں ہو. دیبل حاضر خدمت ہے، دیبل ابن علی، یہ مشہور نام ہے، امام رضا کا مشہور مدعی ہے، اور ان کے مراتب بڑے عظیم ہیں، فرزدق، حسان، ہمیری اور کمیت کا تذکرہ آپ مجھ سے سن چکے. دیبل کے متعلق ایک بات یاد رکھیے، 246 ہجری میں دیبل کی وفات ہے، یعنی امام کے بعد بھی کوئی 42 سال 43 سال دیبل زندہ رہے ہیں، اور بہت بڑی عمر پائی. ایک دن خراسان میں مامون رشید نے طلب کیا دیبل کو، کہ دیبل ہم نے سنا کہ تم نے کوئی قصیدہ کہا ہے آل محمد کے لیے. کہا امیر مجھے تو علم نہیں ہے، نہ مجھے یاد ہے. کہا کیا کہتا ہے؟ پورے خراسان میں، پورے مرو میں یہ بات مشہور ہے کہ تو نے قصیدہ کہا کفر کا. اس نے کہا کہ میں نے جو کچھ کہا اس کا علم فرزند رسول کو ہے، مگر میں اس وقت تو کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. مامون نے کہا کہ رجا جاؤ، جا کے امام کی خدمت میں عرض کرو کہ آپ دربار میں آئیں. امام علیہ السلام تشریف فرما ہوئے دربار، بارونق تھا، سب ارکان دربار موجود تھے. مامون نے امام رضا سے کہا کہ فرزند رسول یہ انکار کرتا ہے. کہ نہیں، انکار نہیں کرتا ہے، انکار نہیں کرتا ہے، چھپا رہا ہے. چھپا رہا ہے. اور کی فرزند رسول چھپانے کا مطلب کیا ہے؟ کہ چھپانے کا مطلب یہ ہے کہ اہل اور نااہل کو دیکھنا چاہتا ہے. یہ غلاموں کی گفتگو ہے، آقاؤں کی نہیں. تو مامون نے کہا کہ دیبل تم کو سطوت سلطانی بھی ڈرا نہ سکی، اور تم کو ہماری ہیبت کا بھی خیال نہیں آیا کہ جب ہم یہ کہہ رہے تھے قصیدہ سناؤ تو تم نے انکار کر دیا. دیبل نے خاموشی سے کہا کہ امیر اگر فرزند رسول اجازت دے تو میں پڑھنے کو تیار ہوں، اس لیے کہ قصیدہ اب میرا نہیں ہے، ان کے لیے کہہ چکا تو ملکیت ان کی ہے. دیکھیں کتنی بڑی منزل ہے یہ، قصیدہ میرا نہیں ہے، نظر ان کی ہو چکا ہے، قصیدہ مالک یہ ہے، اس لیے میں انکار کر رہا تھا. اگر یہ اجازت دے پڑھتا ہوں. ارشاد فرمایا امام رضا نے کہ پڑھو، اور ایک مرتبہ دیبل نے شروع کیا مدارس آیات خلط من تلاوت و منازل وحی مقعر الارسات، جہاں وحی پر وحی آ رہی تھی وہ مکان اداس ہو گئے. جہاں قرآن مجید کی آیتیں پڑھی جا رہی تھیں وہ گھر کھنڈر ہو گئے.
اس کے بعد دیبل کہتا ہے، بڑا طویل قصیدہ ہے یہ، دیبل کہتا ہے کہ میں نے بے اختیار جب یہ شعر پڑھا کہ آل و زیاد فی حسون حسینت و آل و رسول اللہ فی الفلوات، زیاد کی اولاد تو محفوظ قلعوں میں بیٹھے اور رسول کی اولاد در بدر پھرے، و آل و زیاد فی حسون حسینت آل رسول اللہ فی الفلوات، رسول کی اولاد بازاروں میں آ گئی۔ دیبل بیان کرتا ہے کہ میرے امام نے پکار کے رونا شروع کیا، میرے امام نے پکار کے رونا شروع کیا اور میں اسی طرح سے آگے بڑھ رہا تھا، سیدہ کو آواز دیتے ہوئے افاطم و قومی یبنۃ الخیر فندبی نجوم و سماوات بعرض فلاتی، فاطمہ اٹھو دیکھو تو کہ آسمان کے تارے کیسے زمین پر ٹوٹے پڑے ہیں، افاطم لو خلت الحسین مجدلا وقد ماتعت شانا بشط فراتی، فاطمہ آ کے فرات کے کنارے دیکھو کہ تمہارا بچہ کس طرح سے پیاس کے عالم میں تڑپ رہا ہے۔ اور اس کے بعد دیبل نے یہ کہا کہ ہائے وہ ماں کہ جس کے بچوں کی قبریں بھی ایک جگہ نہ بنے، ہائے وہ ماں جس کے بچوں کی قبریں بھی ایک جگہ نہ بنے۔ اور اس کے بعد دیبل نے کہا قبور بے کوفان وہ اخرا بے طیبت وہ اخرا بے فق نالہا سلواتی، قبور بے بطن نہر من جنب کربلا معرسهم فیہا بے شت فراتی، وہ قبر بے بغداد لنفس زکیہ تضمن ہر رحمان بالغرفاتی، کسی کی قبر کربلا میں ہے، کسی کی قبر کوفے میں ہے، کسی کی قبر بغداد میں ہے۔ دیبل بیان کرتا ہے جب میں یہاں رک گیا تو ایک مرتبہ امام نے کہا دیبل ایک اور شعر کا اضافہ کر لے، وہ قبر بتوس یا لہا من مصیبت، ایک غریب کی قبر مشہد میں بھی،